یوزی نین وائس چیئرمین عبداللطیف نیازی، ہم سندھ فارٹیفائیڈ کے افسران کا شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے یہ ہمارے گلی میں جو کچرا پڑا ہوا تھا جو لوگ اپنی مدد آپ پھینکتے ہیں، اور وقتاً فوقتاً سندھ فارٹیفائیڈ کے افسران ہم سے تعاون کرتے ہیں اور وہ اس کچرے کو یہاں سے بالکل کلیئر کرتے ہیں، اور آئندہ ہم امید رکھتے ہیں کہ اسی طرح یہ کچرا یہاں سے رموو کرتے رہیں گے۔